میں نے آپ سے ابھی اعلان کیا ہے آپ کے سامنے کہ رمضان کا چاند نظر نہیں آیا اور رمضان المبارک کے میں رمضان جو ہے وہ 24 مارچ 2023 روز جمعہ مقرر ہے۔ کے مطابق رمضان کا چاند نظر آ گیا ہے، کل انشاءاللہ ماہ رمضان کی یکم تاریخ ہوگی۔